سکتی ہیں؟ صدقہ فطر کن لوگوں پر واجب ہوں؟ دیکھیں, اموال زکوٰۃ چار قسم کے ہیں, نقدی ہے, سونا ہے, چاندی ہے, مال تجارت ہے. جی, اور صدقہ الفطر اور قربانی میں ایک پانچویں چیز کو بھی شمار کیا جاتا ہے, وہ ہے ضرورت سے زائد سامان. اور ضرورت سے زائد سامان وہ ہوتا ہے کہ جس کی سال بھر رکھا رہتا ہے, استعمال کی نوبت نہیں آتی. برتن ہیں پڑے ہوئے ہیں, بستر ہیں پڑے ہوئے ہیں, پورا سال استعمال کی نوبت نہیں آتی. عورتوں کے جوڑے ہوتے ہیں کپڑوں کے, وہ بکسے بھرے ہوئے رکھے ہوتے ہیں, چالیس چالیس پچاس پچاس جوڑے جمع ہو جاتے ہیں. تو یہ سب ضرورت سے زائد چیزیں ہیں. ٹی وی گھر میں رکھا ہوا ہے, وہ بھی ضرورت سے زائد سمجھا جائے گا. تو پانچویں چیز ضرورت سے زائد سامان. ان پانچوں چیزوں کو, یا ان میں سے چار, ان میں سے تین, ان میں سے دو کا مجموعہ جی اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو جائے, جو آج کل 39-40 ہزار کے درمیان رقم بنتی ہے, ٹھیک ہے, تو یہ آدمی صاحب نصاب ہے, پھر اس پر صدقۃ الفطر واجب ہوگا.